نیب میں پیشی کے بعد حمزہ شہباز شریف کے مخالفین پر بھار، کہتے ہیں کرپشن کا الزام 33 ارب روپے سے 18 کروڑ پر آ گیا، نیب کا مجرم چیئرمین نیب سے ملاقات کیسے کر سکتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نیب اکثر کہتا ہے کہ ہم شکل نہیں دیکھتے، تو کیا باقی سب نے سلیمانی ٹوپی پہن رکھی ہے؟ جان لے کہ 85 ارب نہیں، 33 ارب نہیں، آج نیب مجھ سے صرف سوال کرتا کہ 18 کروڑ کا معاملہ ہے، یہ باتیں آپ جان لیں، یہ باتیں جان لیں، اور یہ 18 کروڑ کب کا ہے؟ جو ایف ٹی ٹیز آئی ہیں، جو مجھے باہر سے پیسہ آیا ہے، یہ 2003 2005 سے 2008 تک، یعنی 2005 اور 2008 تک یہ پیسہ مجھے آیا ہے۔ نیب اس وقت مجھے اپنے دفتر میں بلاتا تھا، 6-6 گھنٹے بٹھاتا تھا، میرے ساتھ میرے دفتر میں گھنٹوں بیٹھ کر میری فائلیں کھنگالتا تھا، اور یہاں تک کہ اس دور میں نیب نے مجھ سے 12 کروڑ روپیہ ہتھیایا۔ ہتھیا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرے کمپنی سے 12 کروڑ روپیہ نیب نے نکلوایا، اور یہ حقائق ہیں کہ جب ڈکٹیٹر کا دور ختم ہوا تو سپریم کورٹ کے کہنے پر جو 12 کروڑ روپیہ مجھ سے نیب نے ہتھیایا تھا، اس کو واپس کرنا پڑا کہ نیب نے یہ غلط کام کیا۔ مجھے بتائے پاکستانی قوم پوچھ کے نیاجی خان سے کہ میری بیمار ماں کو نوٹس جاتا ہے، میری بہنوں کو پولیس کے ساتھ محاصرہ کر کے نوٹس جاتا ہے، لیکن علیمہ خان جس نے آف شور کمپنیز بنائی، اربوں کی جائیدادیں بنائی، آج تک پاکستانی قوم کو نہیں بتایا گیا کہ علیمہ خان صاحبہ کی سورسز کیا ہیں۔ یہ میں نے جو نام گنائے ہیں، نیب کو یہ شکلیں نظر آتی ہیں، اور باقیوں نے سلیمانی ٹوپی پہن رکھی ہے جو نیب کو نظر نہیں آتی۔